बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। दादी अम्मा, ये कौन सी किताब है जिसे आपने इतना छुपा कर रखा हुआ है? मुझे दे दें ताकि मैं इसे पढ़कर आपको भी बताऊं कि इसमें क्या लिखा हुआ है। दादी अम्मा ने आज फिर अपना ट्रंक खोला हुआ था और पुराने सामान को तरतीब दे रखी थी। काले रंग के शॉपर को ऊपर से मजबूती से गिरा लगाकर एहतियात से ट्रंक में सबसे नीचे रखकर देख के दादी अम्मी ने कहा, न जाने तुम्हें इस किताब से क्या दुश्मनी है, जब इसे देखती हो मचल जाती हो। दादी अम्मी ने सामान रखते हुए मेरी तरफ देखे बगैर कहा, आखिर इस किताब में ऐसा क्या है जो आप इसे यूं छुपा कर रखती हैं? तजस्सुस के बारे मैंने दोबारा पूछा। इसमें तुम्हारे मतलब की कोई चीज नहीं है, ये तुम्हारे दादा मरहूम की किताब है, वो भी इसे सबसे छुपा कर रखते थे, इसीलिए मैं भी इसे छुपा कर रखती हूँ, और तुम जब इसे देखती हो इसके पीछे पड़ जाती हो। मुझे समझाने के लिए उन्होंने तफसील से बताया। वो सबसे क्यों छुपाते थे? इसमें कौन सा खजाने का राज लिखा हुआ है जो नस्ल दर नस्ल इसे छुपा कर रखा जा रहा है? मैंने राजदाराना अंदाज में पूछा, क्योंकि ऐसे तो किसी खजाने को ही संभाला जा सकता है। ओफ, तुम मेरा सर खाने के लिए क्यों आ गई हो? जाओ और अपनी माँ के साथ कोई काम करवाओ। मेरे सवालों से तंग आकर उन्होंने मुझे कमरे से जाने का कह दिया। मैं सब पता चला लूंगी कि इसमें किस खजाने का राज लिखा हुआ है। पांव पटक कर धमकी देते हुए मैं कमरे से बाहर आ गई। अम्मी कपड़े धोने में मसरूफ थी। मैं उनके साथ मदद करवाने लगी, लेकिन मेरा ध्यान काम की तरफ बिल्कुल ना था। मुसलसल इस किताब से मुतालिक सोच रही थी। कपड़े फैलाकर खाली टोकरी अम्मी के पास रखने लगी तो उन्होंने मेरी तरफ देखकर पूछा, क्या बात है मनाहिल, आज तुम बहुत चुप चुप हो और किसी सोच में गुम लग रही हो। दादी अम्मी के पास एक पुरानी और मोटी सी किताब है, इसके बारे में आप कुछ जानती हैं कि इसे सबसे छुपाकर क्यों रखा जाता है? अम्मी के सवाल पूछने पर मैंने कहा, पता नहीं बेटा, मैं इसके बारे में कुछ नहीं जानती। जब से मैं इस घर में आई हूँ इसे यूं ही अम्मा के ट्रंक में सबसे आखिर में पड़ा हुआ देखती आ रही हूँ। अम्मी ने जवाब दिया, इसे ट्रंक में क्यों संभाला हुआ है? बाबा के कमरे में मौजूद किताबों वाली अलमारी में क्यों नहीं रखा हुआ? मैंने दोबारा अम्मी से सवाल किया। मनाहिल, तुम हर बात के पीछे मत पड़ जाया करो बेटा, तुम्हारी इस आदत से मैं बहुत तंग हूँ। जवाब देने के बजाय उन्होंने मुझे डांट दिया और मैं गुस्से से अपने कमरे में आ गई। आजकल कॉलेज में गर्मियों की छुट्टियां चल रही थी तो हर वक्त घर में बोर होती रहती थी। अलबत्ता शाम को बाबा और भाई के आ जाने के बाद घर में थोड़ी रौनक आ जाती थी। दादी अम्मी सारा दिन अपने कमरे में ही रहती और अम्मी घर के कामों में मसरूफ रहती और मैं देर तक पड़ी सोई रहती। वक्त गुजारने का और कोई तरीका नहीं था मेरे पास, इसीलिए आजकल सोना और खाना या कभी कभी कॉलेज की किताबें खोल लेना, बस सारा दिन यही मेरा काम होता। मेरे मामूलाते ज़िंदगी में तब्दीली उस वक्त आई जब मेरी दो खालाजाद बहनें ऐनी और माहा गर्मियों की छुट्टियां गुजारने के लिए हमारे घर आईं। उन्हें सामने देखकर मेरी तो खुशी की कोई इंतहा ही ना रही। अकेले रह रहकर मैं तंग आ चुकी थी। अब खूब मज़े करेंगे, घूमेंगे फिरेंगे। खुश होते हुए मैंने सोचा, मैं ये नहीं जानती थी कि हमारे साथ कुछ ऐसा हो जाएगा जिसका हमने जिंदगी में कभी तसव्वुर भी ना किया होगा। ऐनी और माह के आ जाने से घर में काफ़ी चहल पहल हो रही थी। जिस घर में हर वक्त खामोशी का राज होता था, वहाँ अब हमारे कहकहों की आवाज़ें सुनाई देने लगी थी। अम्मी और दादी भी हमारी छोटी छोटी शरारतों पर मुस्कुराती रहती। शाम को भाई दफ्तर से वापस आते
تو اکثر ہمیں گھمانے کے لیے باہر لے جاتے۔ میں جو اکثر سوچا کرتی تھی کہ کاش میری کوئی اور بہن ہوتی تو اس کے ساتھ اپنی ہر بات کرتی، ہم دونوں مل کر گھر میں ہلہ گلا کرتی اور امی سے ڈانٹ کھاتی۔ ان دونوں کے آنے سے میری یہ خواہش پوری ہو گئی تھی۔ میں یہ ہرگز نہیں جانتی تھی کہ میری یہ خوشی عارضی ثابت ہوگی۔ آج موسم کافی خوشگوار ہو گیا تھا۔ عصر کے بعد بادلوں نے پورے آسمان کو ڈھک لیا اور ساتھ میں چلتی ٹھنڈی ہوا نے موسم کا مزہ دوبالا کر دیا تھا۔ لگتا تھا کہ اب گرمی کا زور ٹوٹ جائے گا۔ امی نے شام کی چائے کے ساتھ موسم کی مناسبت سے سموسے بھی منگوا لیے۔ ہم تینوں گھر کی پچھلی طرف بنے ہوئے باغیچے میں کرسیوں پر بیٹھ کر موسم کا مزہ لے رہی تھی جب امی نے آواز دی کہ دادی کے کمرے میں آ کر چائے پی لو۔ ہم تینوں کو ایک ساتھ دیکھ کر دادی بہت خوش ہوئی اور ہمیں بہت سی دعائیں بھی دیں۔ دادی کے کمرے میں فرنیچر بہت زیادہ نہیں تھا تاکہ انہیں کمرے میں چلنے پھرنے میں کوئی دشواری نہ ہو اور کسی چیز سے ٹکرانے کی وجہ سے انہیں کوئی تکلیف نہ اٹھانا پڑے۔ ایک سنگل بیڈ اور 3 کرسیاں ان کے کمرے کا کل فرنیچر تھا۔ کمرے کے ایک کونے میں ان کا خاندانی ٹرنک بھی پڑا ہوا تھا جس پر دادی امی نے اپنی جائے نماز، قرآن کریم اور تیل رکھا ہوا تھا۔ ہلکی پھلکی باتوں کے دوران چائے پی جا رہی تھی کہ ماہا کے ہاتھ سے چائے کا کپ چھوٹا اور قریب دھرے ہوئے دادی کے ٹرنک پر جا گرا۔ چائے کمرے میں چاروں طرف پھیل گئی۔ تمہارا دھیان فون سے ہٹے تو تبھی تمہیں ہوش آئے نا؟ ماہا نے بڑے ہونے کا ثبوت دیتے ہوئے اس کو ڈانٹا۔ وہ بھی شرمندہ دکھائی دے رہی تھی، اسی لیے جواب دینے کے بجائے صرف گھورنے پر ہی اکتفا کیا۔ کوئی بات نہیں، ایسا ہو جاتا ہے۔ امی نے ماحول میں موجود تناؤ کو کم کرنے کی کوشش کی، لیکن دادی کے چہرے پر نظر آتی سنجیدگی سے صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ اگر ان کا بس چلے تو وہ عینی کو اٹھا کر کمرے سے باہر پھینک دے اور سزا کے طور پر اس کا داخلہ اس کمرے میں ہمیشہ کے لیے بند کر دیں۔ آخر اس نے ان کے خاندانی ٹرنک کی شان میں گستاخی جو کر دی تھی، لیکن کمال ضبط کا مظاہرہ کرتے ہوئے ایک لفظ بھی اپنی زبان سے نہ نکالا۔ امی چائے صاف کرنے کے لیے ایک کپڑا لے آئیں اور ٹوٹے ہوئے کپ کی کرچیاں سمیٹنے لگیں تو ماہا ان کی مدد کرنے کے لیے جلدی سے آگے بڑھی۔ امی نے ہاتھ کے اشارے سے اسے روکتے ہوئے کہا، تم رہنے دو، ایسا نہ ہو کہ کرچیاں سمیٹتے ہوئے تمہارا ہاتھ زخمی ہو جائے، میں خود ہی یہ کر لیتی ہوں۔ اب اگر میں نے تمہیں سب کے سامنے فون استعمال کرتے ہوئے دیکھا تو اسی وقت زمین پر پھینک کر توڑ دوں گی۔ کمرے میں آ کر ماہا نے اینی کو دوبارہ ڈانٹا۔ اچھا بابا، اب بس بھی کر دو، آئندہ دھیان رکھوں گی نا، اس نے جواب دیا۔ اس سے پہلے کہ میں کچھ کہتی امی کمرے میں آ گئی۔ تمہیں دادی امی بلا رہی ہیں، وہ ٹرنک کا سامان باہر نکال کر دیکھ رہی ہیں کہ اگر چائے ٹرنک کے اندر گئی ہو تو خراب ہو جانے والا سامان وہ باہر نکال کر صاف کر لیں۔ تم جاؤ اور ان کی مدد کرو، میں شام کے کھانے کی تیاری کرنے لگی ہوں۔ امی نے مجھے ان کی مدد کرنے کا کہتے ہوئے خود کمرے سے باہر چلی گئیں۔ اچانک سے میرے ذہن میں ایک ترکیب آئی جس میں ان دونوں کو بھی میں نے اپنے ساتھ شامل کر لیا۔ انہیں اچھی طرح سمجھا کر میں دادی امی کے کمرے میں آ گئی، جہاں ٹرنک کھول کر وہ زمین پر ہی بیٹھ کر سامان باہر نکال کر قریب پڑی ہوئی کرسی پر رکھتے ہوئے مسلسل بڑبڑا رہی تھی۔ اس کا مطلب تھا کہ وہ اس وقت سخت غصے میں ہیں اور یہی میرے لیے سب سے بہترین موقع تھا۔ سارا ہی سامان خراب ہو گیا ہے یا کچھ بچ بھی گیا ہے؟ ان کے ساتھ ہی زمین پر بیٹھتے ہوئے میں نے پوچھا۔ جواب دینے کے بجائے وہ اپنے کام میں ہی مصروف رہیں، یعنی کہ وہ اس وقت سخت ناراض اور شدید غصے میں تھی۔ ایک کپڑا لے کر انہوں نے ٹرنک کو اچھی طرح سے صاف کیا اور سامان دوبارہ ٹرنک میں رکھنے لگی۔ تسلی ہو گئی نا کہ کچھ بھی چائے سے گیلا نہیں ہوا؟ میں نے کہا۔ اب کی بار بھی کوئی جواب نہ آیا۔ کیا ہو گیا ہے دادی امی؟ یہ تو ایک اتفاق تھا، اس نے کون سا جان بوجھ کر ایسا کیا ہے؟ قسم سے دادی امی، اگر اس سے پہلے علم ہوتا کہ یہ ٹرنک آپ کو آخری مغل بادشاہ بہادر شاہ ظفر نے تحفے میں دیا تھا
तो पूरी चौकन्ना होकर इसके करीब बैठती और चाय पीती। उनका गुस्सा कम करने के लिए मैंने मज़ाहिया अंदाज में ट्रंक की तारीखी अहमियत को बयान किया। मेरी तवक्को के ऐन मुताबिक दादी अम्मी के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। चाय पीते वक्त तो कम से कम फ़ोन को छुट्टी दे देनी चाहिए, दादी अम्मी ने कहा। मेरे जवाब देने से पहले ही वो दोनों लटकी हुई शक्लें लेकर कमरे में दाखिल हुईं और बिल्कुल दादी अम्मी के सामने आकर खड़ी हो गईं। उन्हें देखकर दादी अम्मी ने खुद का मसरूफ़ कर लिया और चीज़ें ट्रंक में तरतीब से रखने लगी। मेरी तवज्जो उस पुरानी मोटी सी किताब पर थी जिसे वो सबसे पहले उठाकर ट्रंक में रख चुकी थी और उसके ऊपर अपनी बाकी सामान रख रही थी। दादी अम्मी, मुझे माफ़ कर दें, उस वक्त आप आराम करती लेकिन मेरी वजह से आपको ये सब तकलीफ़ उठाना पड़ी। एनी ने कमाल फर्मा बरदारी का सबूत देते हुए ज़मीन की तरफ देखकर उनसे माफ़ी मांगी। वो मुकम्मल तौर पर शर्मिंदा नज़र आने की कोशिश कर रही थी। अब तुम लोग छोटी तो नहीं हो ना? कल को पराए घर जाकर भी ऐसी हरकतें करोगी तो वो तुम्हारी माँ को ही बुरा भला कहेंगे ना। उनकी लापरवाही पर दादी अम्मी ने उसे अच्छा खासा लेक्चर दे दिया था। आइंदा मैं ध्यान रखूंगी, एनी ने इंतहाई मासूमियत से जवाब दिया। मेरी ख्वाहिश के मुताबिक दादी अम्मी की तवज्जो उनकी तरफ मबजूल हो चुकी थी और यही मेरे लिए सबसे बेहतरीन मौका था। दादी अम्मी उन्हें नसीहतें करने के साथ साथ सामान भी ट्रंक में रख रही थी। उनकी नज़र बचाकर वो किताब मैंने एहतियात से सामान के नीचे से निकाल कर दादी अम्मी के पीछे रख दी और सामान को दोबारा वैसे ही तरतीब दे दिया ताकि दादी अम्मी को कोई शक न हो सके। एनी सर झुकाए खड़ी रही जबकि माहा एहतियात से कदम उठाती आगे बढ़ी और किताब को उठाकर कमरे से बाहर चली गई। दादी अम्मी, मैं अब इसको माफ़ कर दें, बेचारी बहुत देर से आपकी मिन्नतें कर रही है। मैंने उनसे एनी को माफ़ करने की सिफारिश की। मैं तो नाराज़ नहीं हूँ बेटा, बस इनकी लापरवाही पर गुस्सा आ गया था, दादी अम्मी ने बहुत प्यार से कहा। शुक्रिया दादी जान, अब मैं आपको शिकायत का मौका कभी नहीं दूंगी। खुश होते हुए वो कमरे से बाहर चली गई। जिस मकसद के लिए मैं आई थी मैंने उसमें कामयाबी हासिल कर ली थी, लेकिन जब तक दादी का काम मुकम्मल ना हो जाता मैं कमरे से बाहर नहीं जा सकती थी। अल्लाह अल्लाह करके दादी अम्मी ने सारा सामान ट्रंक में रखा और ढक्कन बंद करके उसे ताला लगा दिया। अब मैं जाऊं? अगर कोई और काम है तो वो भी बता दें। सब कामों से फारिग होकर मैंने दादी अम्मी से पूछा, अब तुम जाओ, मैं भी नमाज पढ़कर कुछ आराम करूंगी। बैठ बैठ कर मेरी कमर थक गई है। बेड पर बैठते हुए दादी ने जवाब दिया। मैं किताब देखने के लिए बहुत पुरजोश हो रही थी, इसीलिए तेज तेज कदमों से अपने कमरे में आ गई। लेकिन ये क्या, कमरे में तो कोई भी नहीं था। वो दोनों न जाने कहाँ चली गई थी। बेड की साइड टेबल का दराज खोलकर मैंने देखा तो जान में जान आई। मेरे कहने के मुताबिक उन्होंने किताब उस दराज में रख दी थी, लेकिन ये दोनों कहाँ चली गई हैं? कमरे से बाहर निकलते हुए मैंने सोचा। सीढ़ियाँ उतरकर नीचे आई तो उनकी बातों की आवाज़ सुनाई दी। वो दोनों किचन में अम्मी के साथ मदद करवा रही थी। आंखों के इशारे से एनी ने मुझे काम हो जाने का पूछा तो जवाब में मैंने भी हाँ के अंदाज में गर्दन हिलाई। सब किधर हैं? जल्दी से बाहर आ जाएं। भाई की आवाज़ सारे घर में गूंज रही थी। क्या हुआ, क्यों चिल्ला रहे हो? किचन से बाहर निकलकर अम्मी ने ऊंची आवाज़ से उनसे पूछा। आवाज़ सुनकर हम तीनों भी किचन से बाहर हॉल में आ गई, जहां भाई चीख चीख कर सबको बुला रहे थे। आज मैं आप सबको बाहर लेकर जाना चाहता हूँ, खाने के बाद शॉपिंग भी करवाऊंगा। भाई ने हाथ का मुक्का बनाकर मुंह के आगे रखकर किसी मौलवी की तरह ऐलान किया। हुर्रे! हम तीनों ने भी हाथ फिजा में बुलंद करते हुए खुशी से नारा लगाया। ये आज तुम क्यों हातमताई बन रहे हो? उसकी इस फराख दिली पर अम्मी ने हैरत से पूछा। ये हातमताई बन ही ना जाए, मैंने ही इसे पैसे दिए हैं कि आप सबको डिनर और शॉपिंग दोनों करवा ले। अंदर दाखिल होते हुए बाबा ने अम्मी की बात का जवाब दिया। भाई की कोई शोखी मारने से पहले ही बाबा ने असल बात बता दी तो भाई ने मसनूई तौर पर थोड़ा सा मुंह लटका लिया और बोले, आप सब तैयार हो जाओ, मैं दादी अम्मी से मिलकर आता हूँ। तुम भी बच्चों के साथ चली जाओ,
بابا نے امی کو بھی ہمارے ساتھ جانے کی ہدایت کی اور خود دادی امی سے ملنے کے لیے ان کے کمرے میں چلے گئے۔ تم لوگ جب تیار ہو جاؤ میں دادی اور تمہارے بابا کے لیے تب تک کھانا بنا دیتی ہوں۔ یہ کہتے ہوئے وہ جلدی سے کچن میں چلی گئی۔ ہم رات گئے گھر واپس لوٹے۔ شاپنگ کی خوشی میں وہ کتاب ہم تینوں کے ذہن سے بالکل ہی نکل چکی تھی۔ آج بابا اور بھائی دونوں گھر تھے کیونکہ آج اتوار تھا۔ اس کے علاوہ بھی آج کا دن دادی کے لیے بہت اداس اور غمگین کرنے کا دن تھا۔ آج میرے تایا کی برسی بھی تھی۔ وہ میری پیدائش سے پہلے ہی وفات پا گئے تھے، لیکن آج بھی دادی ان کا سالانہ ختم ضرور کرواتی اور اس دن اکثر میں ان کی آنکھوں میں آنسو دیکھتی۔ آج کی تاریخ پر اگر اتوار نہ بھی ہوتا پھر بھی بابا دادی کی دلجوئی کے لیے چھٹی کر لیتے۔ امی کچن میں بڑے بڑے پتیلوں میں کھانا بنا رہی تھی جو کہ بھائی نے کسی مدرسے میں دے کر آنا تھا۔ ماں بھی کچن میں ان کی مدد کر رہی تھی۔ اینی فون پر کوئی گیم کھیلنے میں مصروف تھی۔ میں نے سب کو مصروف دیکھ کر دادی کے کمرے کی طرف رخ موڑ لیا جہاں بابا صبح سے ان کے پاس ہی موجود تھے۔ دروازہ بند تھا۔ جو ہی دروازہ کھٹکھٹانے کے لیے میں نے ہاتھ اٹھایا، اندر سے آتی باتوں کی آواز پر میں نے اپنا ہاتھ روک لیا۔ امی ساری زندگی گزر گئی، اب اس واقعے کو یاد کر کے مت رویا کریں، بابا دادی امی کو سمجھا رہے تھے۔ دادی امی نے بہت آہستہ آواز میں جواب دیا جو میں سن نہ سکی۔ کتنی بار میں آپ سے کہہ چکا ہوں کہ وہ کتاب میرے حوالے کر دیں تاکہ میں اسے کسی نہر یا سمندر میں پھینکاؤں، لیکن نہ جانے آپ وہ کتاب مجھے کیوں نہیں دیتی۔ بابا نے جھنجھلاتے ہوئے ان سے کہا۔ کتاب کے نام پر میرے کان کھڑے ہو گئے تھے۔ دروازہ ہلکا سا زور ڈالا، میں نے اسے تھوڑا سا کھول لیا تاکہ ان کی گفتگو سن سکوں۔ ایک آنکھ سے دیکھنے پر بابا اور دادی امی سامنے ہی بیٹھے ہوئے دکھائی دے رہے تھے۔ تمہارے باپ نے وہ کتاب امانت کے طور پر مجھے دی تھی اور کہا تھا جب تک زندہ رہو کہ اس کی حفاظت کرنا، کسی کے ہاتھ مت لگنے دینا، میں جب مر جاؤں تو جہاں تمہارا دل کرے پھینک آنا۔ دادی امی نے بھیگے ہوئے لہجے میں جواب دیا۔ مرنے کی باتیں مت کیا کریں امی۔ ان کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں پکڑ کر بابا نے پیار سے کہا۔ ایک دم سے وہ کتاب میرے ذہن میں آ گئی۔ دادی امی اور بابا کی باتیں سن کر میرا تجسس اور بڑھ گیا۔ کمرے میں جانے کے بجائے میں ہال میں واپس آ گئی اور اینی سے باتیں کرنے لگی۔ آہستہ آواز سے میں نے اس کو بابا اور دادی کے درمیان ہونے والی ساری گفتگو بتائی جو میں چھپ کر سن کر آئی تھی۔ اس میں آنکھیں بھی حیرت سے پھیل گئیں۔ اس کتاب کے اندر ضرور کوئی ایسی بات ہے جو آج تک سب سے چھپائی گئی ہے۔ پرسوچ انداز میں اس نے ہولے سے کہا، مناہل، مناہل، کچن میں آؤ۔ امی کی آواز دینے پر میں اینی کے پاس سے اٹھ کر کچن میں امی کے پاس چلی گئی۔ محلے میں بانٹنے کے لیے کھانا ان برتنوں میں نکالو، میں دادی امی کے لیے روٹی بنا لوں۔ انہوں نے صبح ناشتہ بھی ٹھیک طرح سے نہیں کیا تھا۔ سامنے پڑے ہوئے برتنوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے امی نے کہا، جی اچھا۔ یہ کہہ کر میں کھانا برتنوں میں نکالنے لگی۔ کھانا محلے میں بانٹنے کے بعد بھائی مدرسے میں دینے کے لیے گاڑی میں رکھ کر لے گیا۔ اب کھانا باہر ٹیبل پر لگاؤ تاکہ ہم لوگ بھی کھا لیں۔ میں تو پہلے ہی نہا کر کپڑے تبدیل کروں گی اور پھر کھانا کھاؤں گی، ماں نے کہا۔ بابا اور دادی امی کھا چکے ہیں، ہم تینوں اکٹھی کھا لیں گی، میں نے امی سے کہا۔ میں ابھی کچن سمیٹ رہی تھی کہ ماں اوپر ہمارے مشترکہ کمرے میں چلی گئی۔ کچن سے فارغ ہو کر میں بھی اپنے کمرے میں آ گئی۔ ماں تو اس وقت واش روم میں تھی جبکہ اینی وہیں کتاب نکال کر پڑھ رہی تھی۔ کتاب کی ظاہری حالت دیکھ کر ہی نظر آ جاتا تھا کہ کتاب کافی پرانی ہے۔ اس کے باہر والی جلد پرانی ہونے کی وجہ سے وہ سیدھا نظر آ رہی تھی۔ اینی کتاب پڑھنے میں اس قدر مصروف تھی کہ اسے میرے آنے کا پتہ ہی نہ چلا۔ کیا لکھا ہے اس کتاب میں کہ دنیا ایک گرد کا کوئی پوچھ نہیں رہا؟ میں نے اس کے ساتھ ہی بیٹھتے ہوئے کہا، بہت زبردست کتاب ہے، مجھے مزہ آ رہا ہے پڑھنے میں۔ کتاب سے نظریں اٹھائے بغیر اس نے جواب دیا، مجھے دکھاؤ، میں بھی دیکھوں گی اس میں کیا لکھا ہوا ہے۔ خاک پڑھا جا رہا ہے کتاب میں۔ اتنی پرانی لگ رہی ہے، پہلے مجھے تو پڑھ لینے دو، بعد میں تم پڑھ لینا۔
یہ کہہ کر مجھ سے بچنے کے لیے اس نے رخ دوسری طرف موڑ لیا۔ آپ دونوں جلدی سے نیچے آ جاؤ تاکہ ہم کھانا کھا سکیں۔ مجھے اب شدید بھوک محسوس ہو رہی تھی۔ تولیے سے بال خشک کرتے ہوئے ماہا نے واش روم سے باہر آئی اور جلدی سے بولی، علی تم چلو، ہم دونوں ابھی آتی ہیں۔ نہیں، میں نے اسے جواب دیا تو بالوں کو کیچر میں بند کرتی ہوئی کمرے سے باہر چلی گئی۔ اینی نیچے کھانے کے لیے چلیں؟ میں نے چاہتے ہوئے مجھے تم چلی جاؤ۔ بیوی کے گلے سے عجیب موٹی موٹی اور ڈرونی آواز نکلی۔ پلیز، یہ تمہاری آواز کو کیا ہو گیا ہے؟ کیسے بول رہی ہو؟ اس کے کھلے ہوئے بال چہرے پر گرے ہوئے تھے، اسی لیے اس کا چہرہ تو میں نہیں دیکھ سکی۔ اس کی آواز سن کر میں پریشان ہو گئی۔ کتاب اس کے سامنے ہی پڑی ہوئی تھی۔ اب وہ کتاب پڑھنے کے بجائے، کیا ہو گیا ہے اینی؟ یہ تم کیا کر رہی ہو؟ میں نے اپنا ہاتھ اس کے کاندھے پر رکھتے ہوئے پوچھا تو مجھے شدید حیرت کا جھٹکا لگا۔ اس نے بجلی کسی تیزی سے میرے ہاتھ کو جھٹکا، گردن گھما کر میری طرف دیکھا۔ اس کی حالت دیکھ کر میں چیخ مارتے ہوئے بیڈ سے اٹھی، دروازے کے قریب آ کر کھڑی ہو گئی۔ اس کی آنکھیں بے انتہا سرخ ہو چکی تھی۔ میں نے اس کو ہاتھ لگایا تو اس نے انتہائی زور سے میرا ہاتھ جھٹک دیا۔ گردن گھما کر میری طرف دیکھنے پر اس کی ہڈیوں کے چٹکنے کی آواز بھی سنائی تھی۔ یہ سب کچھ میرے لیے بہت خوفناک اور عجیب تھا۔ اس سے پہلے کہ میں اس سے کچھ اور پوچھتی، میں نے جو کچھ دیکھا وہ میں نے زندگی میں اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اس کے پاؤں اور ہاتھ اچانک ہی ٹک ٹک کی آواز کے ساتھ لمبے ہونے شروع ہو گئے۔ اس کا چہرہ بھی بدل کر انتہائی ڈراؤنا لگنے لگا۔ ناخن اور دانت بھی بڑھ گئے۔ خوف کے مارے میں نے چیخنا شروع کر دیا۔ میری آواز سن کر بابا دوڑتے ہوئے آئے۔ دروازے میں ہی کھڑے ہو کر وہ حیران نظروں سے کبھی مجھے اور کبھی اینی کو دیکھتے۔ میری طرح انہیں بھی اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ اتنی دیر میں ماہا اور امی بھی دروازے میں آ کر کھڑی ہو گئیں۔ ان کی حالت بھی ہم سے مختلف نہیں تھی۔ خوف کے مارے میرا سارا جسم ہولے ہولے کانپ رہا تھا۔ ایک نظر دیکھنے میں اب وہ انسان نہیں بلکہ کوئی دوسری مخلوق دکھائی دے رہی تھی۔ اس کے حلق سے مسلسل آنے والی آوازیں اب بہت اونچی ہو چکی تھی۔ اچانک ہی اس نے ایسی حرکت کی کہ ہم سب کی چیخیں نکل گئیں۔ بیڈ پر بیٹھتے ہی اس نے بازو لمبا کر کے ڈریسنگ پر پڑی ہوئی رات کے کھانے والی پلیٹ اٹھا لی جس میں صرف بچی ہوئی ہڈیاں پڑی تھیں۔ ہماری طرف دیکھ کر کہکہا لگاتے ہوئے اس نے وہ ہڈیاں کھانا شروع کر دی۔ یہ منظر دیکھ کر ماہا نے اپنی آنکھوں پر ہاتھ رکھ لیا اور رونا شروع کر دیا۔ اینی کو اس کے رونے سے کوئی فرق نہ پڑا۔ وہ پھر اچانک ہی غائب ہو گئی۔ اس کے غائب ہوتے ہی ہم سب ہوش میں آئے، کیونکہ جو کچھ ہم نے دیکھا تھا وہ ہمارے ہوش اڑانے کے لیے کافی تھا۔ اچانک ہی بابا کی نظر اس کھلی ہوئی کتاب پر پڑی تو وہ کتاب اٹھا کر بھاگتے ہوئے دادی امی کو آوازیں دیتے سیڑھیاں اترنے لگے۔ انہیں کیا ہوا ہے؟ کتاب کو دیکھتے ہی پریشان ہو گئے، میں نے خود سے کہا، اور امی اور ماہا کے ساتھ سیڑھیاں اترنے لگی۔ دادی امی کے کمرے کے باہر سے ہی ان کے رونے واہ ویلا کرنے کی آوازیں سنائی دینے لگی۔ ان لڑکیوں نے تو سب کچھ تباہ کر دیا، اب نہ جانے کیا ہونے والا ہے، دادی ماتھا پیٹتے ہوئے بول رہی تھی۔ بابا بیڈ پر ان کے ساتھ بیٹھ کر انہیں قابو کرنے کی کوشش کر رہے تھے، مگر وہ تو یوں بین کر رہی تھی جیسے خدا نہ خواستہ کوئی موت ہو گئی ہو۔ امی اور ماہا بھی بیڈ کے سامنے پڑی ہوئی کرسیوں پر بیٹھ گئی۔ ماہا مسلسل رو رہی تھی اور امی اس کو چپ کروانے کی کوشش کر رہی تھی کہ اچانک ہی دادی امی بیڈ گراؤنڈ کے ساتھ ٹیک لگا کر نیم بے ہوش ہو گئیں۔ ان کی گردن ایک طرف کو ڈھلک گئی۔ یہ حالت دیکھ کر میں جلدی سے کچن کی طرف بھاگی کہ گلاس میں پانی لے کر آؤں، لیکن کچن کے دروازے پر میرے قدم رک گئے۔ سامنے نظر آنے والا منظر اتنا خوفناک تھا کہ ایک لمحے کے لیے مجھے اپنی ٹانگوں سے جان نکلتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ اینی کچن میں موجود فریج میں رکھا ہوا کچا گوشت کھا رہی تھی۔ آہٹ پر اس نے مجھے مڑ کر دیکھا اور دوبارہ کھانے میں مصروف ہو گئی۔ کچن میں جانے کے بجائے ڈائننگ ٹیبل پر پڑے ہوئے جگ میں سے پانی ڈال کر میں دادی امی کے کمرے میں آ گئی، جہاں امی اور بابا انہیں ہوش میں لانے کے لیے ہاتھوں اور پاؤں کا مساج کر رہے تھے۔
میرے ہاتھ سے پانی کا گلاس لیتے ہوئے بابا نے تھوڑا سا پانی اپنی ہتھیلی پر ڈالا اور دادی امی کے منہ پر ہلکے ہاتھ سے ڈالنے لگی۔ یہ عمل انہوں نے 2 سے 3 بار کیا تو دادی امی آنکھیں کھولتے ہوئے اٹھ بیٹھی تو ہم سب نے شکر ادا کیا۔ انہیں اب سانس لینے میں مسئلہ ہو رہا تھا۔ ان کی حالت کو دیکھتے ہوئے بابا نے بھائی کو کال کی۔ وہ جلدی سے گھر پہنچے۔ تھوڑی ہی دیر میں باہر گاڑی ہارن کی آواز سنائی دی تو بابا جلدی سے اپنی باہوں میں بھر کر دادی امی کو اٹھا کر کمرے سے باہر نکل گئے، لیکن جانے سے پہلے انہوں نے امی کو وہ کتاب ان کی الماری میں رکھ کر تالا لگانے کا کہا۔ اس سے مجھے اندازہ ہو رہا تھا کہ یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کی وجہ یہ کتاب ہے۔ امی وہ کتاب اٹھا لی اور کمرے سے باہر چلی گئی۔ ماں کو قرار نہیں آ رہا تھا، مسلسل روئی جا رہی تھی۔ وہ 2 ہی تو بہنیں تھیں اور دونوں کا آپس میں پیار بھی بہت زیادہ تھا۔ وہ روتے ہوئے ایک ہی بات بار بار کر رہی تھی کہ وہ اپنی بہن کہاں سے لائے گی۔ اس بات کا جواب میرے پاس بھی نہیں تھا۔ اسے کیسے اور کیا تسلی دیتے؟ بابا کی کال نے رہی سہی کسر نکال دی۔ دادی کو شدید قسم کا ہارٹ اٹیک آیا تھا اور اس وقت وہ ایمرجنسی میں تھی۔ بھائی آ کر ماموں کو بھی اسپتال لے گئے۔ میں اور ماں مصلے بچھا کر بیٹھ گئی۔ دادی امی کی صحت اور سلامتی کی دعائیں کرنے لگی۔ ماں تو ایک لمحے کے لیے بھی عینی کو نہ بھولی تھی۔ مجھے بھی رہ رہ کر اسی کا خیال آ رہا تھا اور شرارتیں یاد آ رہی تھیں۔ میں مسلسل بھائی اور بابا سے رابطے میں تھی۔ ڈاکٹرز بھرپور کوشش کر رہے تھے کہ ان کی طبیعت سنبھل جائے۔ رات گئے ڈاکٹرز نے خوشخبری سنائی کہ اب وہ خطرے سے باہر ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہوئے میں نے 2 نوافل شکرانے کے ادا کیے۔ دادی امی کی صحت بحال ہونے کے بعد ہم دونوں کے گھر اکیلے ہونے کے خیال سے بابا نے بھائی کو کہا کہ امی کو گھر چھوڑاؤ۔ امی گھر واپس آئیں تو بہت پریشان دکھائی دے رہی تھی۔ تم دونوں آج میرے ہی ساتھ سو جاؤ، نیند تو کسی کو مشکل سے ہی آئے گی۔ ہم دونوں ہال ہی میں صوفے پر نیم دراز تھے تو امی نے ہماری طرف دیکھتے ہوئے کہا، میں اپنے کمرے میں سے چارجر لے آتی ہوں۔ میں نے اٹھتے ہوئے کہا، میرے گلے میں شدید درد محسوس ہو رہا تھا۔ کمرے کے دراز میں میری دوائی رکھی ہوئی ہے، میں وہ لے کر آتی ہوں۔ ماں بھی میرے ساتھ ہی اوپر والے کمرے میں جانے کے لیے تیار ہو گئی۔ ہم دونوں ایک دوسرے کے آگے پیچھے چلتے ہوئے سیڑھیاں چڑھ کر کمرے کے دروازے تک آئے۔ کمرے کا دروازہ کھول کر ماں اندر داخل ہو گئی، اس کے پیچھے میں بھی۔ لیکن کمرے کا منظر دیکھ کر ہم دونوں کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی۔ ہم دونوں خوفزدہ نگاہوں سے ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ دروازہ کھلنے کی آواز پر ایک دم سے اینی جو کہ ڈریسنگ کے سامنے بیٹھی ہوئی تھی گردن پیچھے موڑ کر دیکھنے لگی اور ہوا میں اڑتی ہوئی چھت سے جا لگی۔ اس کے کمرے اور اس کے پاؤں چھت سے ساتھ لگے ہوئے تھے۔ وہ ہمیں دیکھتے ہوئے لمبے لمبے دانت باہر نکال کر گلے سے عجیب عجیب آوازیں نکال رہی تھی۔ شاید اسے ہمارا آنا اچھا نہیں لگا تھا۔ ہم دروازہ بند کر کے الٹے قدموں واپس بھاگی۔ کیا ہوا ہے؟ کیوں بھاگ رہی ہو؟ ہمیں بھاگ کر سیڑھیاں اترتے دیکھ کر امی نے پریشانی سے پوچھا۔ وہ اینی اوپر والے کمرے میں ہے۔ ہمیں دیکھ کر وہ بہت غصہ آ گیا ہے۔ پھولے ہوئے سانس کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرتے ہوئے میں نے جواب دیا۔ یا اللہ خیر کرنا۔ امی کے منہ سے دعا نکلی۔ دادی اماں کو وارڈ میں شفٹ کر دیا گیا تھا۔ بابا کپڑے بدلنے کی غرض سے گھر آئے تو یہ خوشی کی بات بتائی۔ ہم تینوں نے شکر ادا کیا، لیکن ابھی کچھ دن تک انہیں ہسپتال میں رہنا پڑے گا، بابا نے بتایا۔ کپڑے بدل کر جب وہ واپس گئے تو امی کو بھی ساتھ لے گئے۔ اب ہم دونوں گھر میں اکیلی تھی۔ ماں ہال میں بیٹھی ہوئی بار بار گردن اٹھا کر اوپر والے کمرے کی طرف دیکھ کر روئے جا رہی تھی۔ پھر نہ جانے اچانک اسے کیا ہوا، وہ بابا کے کمرے میں چلی گئی۔ اس کے پیچھے میں بھی کمرے میں آ گئی۔ وہ بیڈ کی سائڈ ٹیبل کے دراز کھول کر کچھ تلاش کر رہی تھی۔ ایسا بابا کے کمرے کی تلاشی لینے پر مجھے حیرت ہو رہی تھی۔ کیا تلاش کر رہی ہو؟ اپنی حیرت چھپاتے ہوئے میں نے پوچھا۔ اس الماری کی چابی۔ بابا کی الماری کی چابی؟ اس نے اشارہ کرتے ہوئے کہا اور دوبارہ اپنے کام میں مصروف ہو گئی۔ میں بھی اس کتاب کی حقیقت جاننا چاہتی تھی، اسی لیے میز پر کھڑے ہو کر میں نے الماری کے اوپر وہ چابی اٹھا لی۔ میں جانتی تھی کہ ایک چابی بابا کے پاس اور ایک امی کے پاس ہوتی ہے، اور امی ہمیشہ ہی چابی
अलमारी के ऊपर संभालती हैं। मेरे हाथ में चाबी देखकर उसने दरवाज़ों को ज़ोर से बंद किया और फिर मुख्तलिफ दरवाज़ों की तलाशी लेना छोड़ दी। मैंने बाबा की अलमारी का ताला खोला तो सामने ही वो किताब पड़ी हुई नजर आई। अम्मी ने जल्दी में उसे छुपाना भूल गई थी, वरना यूँ सामने न पड़ी होती। किताब उठाकर मैंने माँ को दी, जो मेरे करीब आकर खड़ी हो गई। किताब काफ़ी वज़नी थी। किताब उसे देखकर मैंने अलमारी बंद की और चाबी दोबारा उसी जगह पर रख दी। माँ वो किताब जल्दी से खोलकर पढ़ने लगी। मैं भी सोफे पर उसके करीब बैठ गई और किताब पर नज़रें जमा दी। किताब के तमाम सफ़ात पुराने थे, इस वजह से पीले पड़ चुके थे और उसमें सीलन की बू भी आ रही थी। एक अरसा बंद पड़े रहने की वजह से उस पर लिखे हुए अल्फाज की स्याही भी फैल चुकी थी। उस किताब में तो काले इल्म के बारे में बताया जा रहा था। माँ ने हैरत से मेरी तरफ देखते हुए कहा, क्या ये किताब काले जादू के बारे में है? उसने हैरान होते हुए किताब उसके हाथ से जैसे गिरने लगी। मैंने वो किताब फौरन अपनी गोद में रखी। अभी पढ़ने ही लगी थी कि गाड़ी के हॉर्न की आवाज़ सुनाई दी। लगता है भाई आए होंगे। मैं दरवाज़ा खोलती हूँ। किताब उसकी तरफ बढ़ाते हुए मैंने कहा और कमरे से बाहर आ गई। अस्सलाम वालेकुम भाई। हॉल में उन्हें दाखिल होता देखकर मैंने सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम। मेरे लिए एक कप चाय बना दो, तब तक मैं कपड़े तब्दील करके आता हूँ। वो बहुत संजीदा दिखाई दे रहे थे। वो अपने कमरे में चले गए तो मैं उनके लिए चाय बनाने के लिए किचन में आ गई। थोड़ी ही देर बाद वो नहाकर कपड़े तब्दील करके हॉल में सोफे पर आकर बैठ गए। चाय उनके सामने टेबल पर रखकर उनके सामने वाले सोफे पर मैं भी बैठ गई। अब दादी अम्मी कैसी हैं? उन्हें फ़ोन पे मसरूफ़ देखकर मैंने पूछा। अब वो काफ़ी बेहतर हैं, लेकिन बहुत दुखी और परेशान हैं। फ़ोन मेज़ पर रखते हुए भाई ने जवाब दिया और चाय का कप हाथ में पकड़कर पीने लगे। मैंने कोई जवाब न दिया तो वो मेरी तरफ देखने लगे। मैंने निगाहें चुरा लीं। अब शर्मिंदा होने का कोई फ़ायदा नहीं है। जब दादी अम्मी समझाती थी कि इस किताब से तुम्हारा कोई ताल्लुक़ नहीं है, ये तुम्हारे किसी काम की नहीं है, तो उस वक्त उनकी बात मान ली होती ना, तो आज ये दिन ना देखना पड़ता। भाई मेरी उस गलती पर मुझे बहुत गुस्सा दिखाई दे रहे थे। खाला और खालू आज किसी भी वक्त पहुंच सकते हैं। वो भी बहुत परेशान हो गए हैं। भाई ने मुझे उनके आने की इत्तला दी। मेरे पास किसी बात का कोई जवाब ना था, इसीलिए खामोशी से बैठी रही। अचानक ही बाबा के कमरे से किसी जानवर के गुर्राने की आवाज़ें सुनाई देने लगी। भाई चाय का कप वापस मेज़ पर रखते हुए जल्दी से उठे और बाबा के कमरे की तरफ भागे। मैं भी भागी, उनके पीछे गई, लेकिन कमरे के दरवाजे पर ही रुक गई। भाई भी तकरीबन दरवाजे में खड़े थे। सामने नजर आने वाला मंजर बहुत दिलखराश था। माँ की शक्ल भी बहुत हद तक तब्दील हो चुकी थी। वो भी इंसान से जिनजादी में तब्दील हो गई और अपने लंबे नाखून और दांत हवा में लहराकर हमें डराने की कोशिश कर रही थी। वो किताब अब उसकी गोद में से गिरकर पाँव में ज़मीन पर खुली हुई थी। क्या इसने भी किताब पढ़ ली है? किताब की तरफ इशारा करते हुए भाई ने मुझसे सवाल किया। जवाब देने के बजाय मैंने शर्मिंदा होते हुए गर्दन हिला दी। ओह मेरे खुदा, ये क्या हो गया? भाई ने माँ की तरफ देखते हुए परेशानी से कहा। हमें दरवाजे पर मुस्तकिल खड़ा देखकर वो कमरे में इधर उधर उड़ने लगी। बहुत सा सामान गुस्से में नीचे गिरा चुकी थी। उसे बिफरा हुआ देखकर भाई दरवाज़ा बंद करके हॉल में आकर बैठ गए। इस किताब में ऐसी क्या बात है? जो भी लड़की इसे पढ़ती है वो इंसान नहीं रहती, बल्कि जिनजाती बन जाती है। मेरे जहन में ये सवाल गर्दिश करने लगा। इसके मुतालिक सिर्फ दादी ही बता सकती हैं, क्योंकि वही इसकी हिफाजत भी कर रही थी। मैंने सोचा, भाई सर पकड़कर बैठे हुए थे, तुम भी मेरे साथ अस्पताल चलो, तुम्हें घर में अकेला छोड़ना खतरे से खाली ना होगा। भाई ने मुझे कहा। मैं अपनी चादर लेकर आती हूँ। जल्दी से कहते हुए मैं स्टोर रूम में अपनी चादर लेने के लिए चली गई। मेरी तो जैसे मन की मुराद पूरी हो गई। मैं खुद दादी अम्मी से मिलकर इस किताब की हकीकत के बारे में जानना चाहती थी, इसीलिए जल्दी से चादर ओढ़कर भाई के साथ खड़ी हो गई। मुझे तैयार देखकर भाई भी जाने के लिए उठ खड़े हुए। मेन गेट जो ताला लगाकर चाबी भाई ने अपनी जेब में रख ली। सारे रास्ते वो भी खामोश रहे। ये उनकी नाराज़गी का इजहार था। बाबा और अम्मी अस्पताल के कॉरिडोर में बैठे हुए नजर आ गए। तुम दोनों ही आ गए हो? माँ क्यों नहीं आई? हम दोनों को साथ देखते अम्मी ने फिक्रमंदी से पूछा।
میں منہ پر ہاتھ رکھ کر رونے کی آوازوں کو دباتے ہوئے ان کے سامنے آ کر بیٹھ گئی۔ کیوں رو رہی ہو؟ خود سے الگ کرتے ہوئے امی نے پریشانی سے پوچھا۔ میں نے مدد طلب نظروں سے بھائی کی طرف دیکھا۔ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ پھر بھائی نے ماں کے ساتھ رونما ہونے والا سارا واقعہ سنا دیا۔ اللہ، یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ امی نے اوپر کی طرف دیکھتے ہوئے بے بسی سے کہا۔ بابا بھی سر پکڑ کر بیٹھ گئے۔ کچھ دیر تک ہمارے درمیان بالکل خاموشی رہی، جیسے کوئی بات کرنے کے لیے ہمارے پاس باقی ہی نہ رہی ہو۔ اپنے خالہ اور خالو سے رابطے میں رہنا، ایسا نہ ہو کہ وہ گھر پہنچ جائیں اور تالا دیکھ کر پریشان ہو جائیں۔ ہمارے درمیان حائل خاموشی توڑتے ہوئے بابا نے بھائی سے کہا، میں فون پر ان سے رابطہ کر لوں گا۔ بھائی نے جواب دیا، میں دادی امی سے ملنا چاہتی ہوں، وہ کدھر ہیں؟ میں نے امی سے پوچھا۔ وہ اس وقت انجیکشن لگ جانے کی وجہ سے غنودگی میں ہیں، ان کے آرام کے خیال سے ہم باہر آ گئے تھے، امی نے جواب دیا۔ بابا نے بیٹھتے بیٹھے تھوڑا سا دروازہ کھول کر دیکھا اور بولے، جاؤ مل لو، دادی جاگ رہی ہیں۔ جلدی سے دروازہ کھول کر میں کمرے میں داخل ہو گئی۔ یہ ایک چھوٹا سا کمرہ تھا جس میں ایک بیڈ اور ایک چھوٹا سا صوفہ اور میز رکھے ہوئے تھے۔ دروازے کی آہٹ پر دادی امی نے آنکھیں کھول کر سمت دیکھا۔ وہ بیڈ پر نیم دراز بہت کمزور دکھائی دے رہی تھیں۔ انہیں اس حالت میں دیکھ کر مجھے خود پر بہت غصہ آ رہا تھا۔ ان کی حالت کی ذمہ دار میں ہی تو ہوں۔ ان کے ساتھ ہی بیڈ پر بیٹھ کر ان کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں پکڑ کر میں نے چومنا شروع کر دیا اور روتے ہوئے میں ان سے معافی بھی مانگ رہی تھی۔ مجھے معاف کر دیں، ان سب کی قصوروار صرف میں ہوں۔ دوسرے ہاتھ سے دادی امی نے میرے سر پر ہاتھ رکھ کر تھپکی دی اور بولی، اب رونے کا کوئی فائدہ نہیں، آپ مجھے معاف کر دینا۔ نگاہیں اٹھا کر ان کی طرف دیکھتے ہوئے میں نے پھر پوچھا تو انہوں نے گردن ہلا دی۔ جذبات میں آ کر میں نے دونوں باہیں ان کے اوپر پھیلا دی اور ان کے سینے پہ اپنا سر رکھ دیا۔ وہ ہولے ہولے میرا سر سہلانے لگی۔ میری دادی امی مجھ سے کبھی ناراض ہو ہی نہیں سکتی۔ میں نے سوچا، ارے یہ کیا کر رہی ہو، پیچھے ہٹو، اگر کسی ڈاکٹر نے دیکھ لیا تو بہت ڈانٹے گا۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی مجھے دیکھ کر بابا نے حیرت سے کہا تو میں جلدی سے ان سے پیچھے ہٹ گئی۔ خالہ اور خالو بھی آ چکے تھے۔ ان کا تو رو رو کر برا حال تھا۔ شام تک ہم اسپتال میں رکے اور پھر بھائی ہمیں گھر چھوڑ کر واپس چلے گئے۔ بابا اور بھائی دونوں ہی رات کو اسپتال میں رکے تھے۔ خالہ کو تو رو رو کر بہت برا حال تھا، ان کی تو آنکھیں بھی سوج چکی تھیں۔ ان کو شدید اصرار پر میں نے اپنا کمرہ دکھانے کے لیے آئی جس پر اس وقت اینی نے قبضہ کیا ہوا تھا۔ دروازہ کھلتے ہی اندر سے کسی جانور کے خرانے کی آواز آئی، بہت زور زور سے سنائی دینے لگی۔ یہ دیکھ کر وہ دونوں ہوا میں اڑتی ہوئی چھت سے الٹی لٹک گئیں۔ یہ خوفناک منظر دیکھ کر ہماری تو چیخیں نکل گئیں اور جلدی سے دروازہ بند کر کے ہم واپس پلٹ آئے۔ خالہ تو سب کچھ دیکھ کر صدمے میں بالکل چپ ہی ہو گئیں۔ رات کے کھانے میں امی نے پلاؤ بنایا مگر کسی نے بھی نہیں کھایا۔ ہم سب نے پوری رات ہال میں صوفوں پر ہی آڑے ترچھے ہو کر گزاری۔ نماز فجر کی ادائیگی کے بعد امی نے سب کے لیے چائے بنائی۔ کچھ دیر بعد امی ناشتہ بنانے کے لیے اٹھی تو خالہ اور خالو دونوں نے ناشتہ بنانے سے منع کر دیا اور کچھ بھی کھانے سے انکار کر دیا۔ امی کے لاکھ اصرار پر بھی وہ کچھ بھی کھانے کے لیے نہ مانے۔ صبح 9 بجے بابا کی کال آئی کہ دادی امی کو اسپتال سے فارغ کر دیا گیا ہے اور وہ انہیں لے کر آ رہے ہیں۔ میں نے جلدی سے دادی امی کا کمرہ صاف کیا، وہ بہت کمزور ہو چکی تھی۔ بابا اور بھائی انہیں سہارا دے کر کمرے تک لے کر آئے۔ رات کا کھانا زہر مار کرنے کے بعد سب دادی امی کے کمرے میں بیٹھ گئے۔ خالہ کی حالت اس وقت بہت خراب تھی۔ دادی امی، یہ کتاب آپ کے پاس کیسے آئی؟ اچانک ہی میں نے دادی سے پوچھا تو وہ کمرے میں ایک دم خاموشی چھا گئی۔ میں نے آج تک تم لوگوں سے یہ بات چھپائی تھی، اس میں ہی تو تم سب کا بھلا تھا، لیکن میں آج ساری حقیقت آپ سب کو بتا دوں گی۔ دادی نے سب کی طرف دیکھ کر جواب دیا، یہ پاکستان بننے سے پہلے کی بات ہے، جب ہم ہجرت سے پہلے ہندوستان میں رہتے تھے۔ تمہارے دادا کی دوستی ایک ہندو سے ہو گئی جو کالے علم کا ماہر تھا۔ جب وہ مرنے کے قریب ہوا تو اس نے تمہارے دادا سے کہا کہ تم بھی یہ کالا علم سیکھ لو، ساری زندگی عیش سے گزارنا، مگر وہ نہ مانے اور انکار کر دیا۔ وہ بار بار اصرار کرتا رہا۔ ایک دن تنگ آ کر وہ بولے، اچھا ٹھیک ہے، کوئی آسان سا عمل مجھے سکھا دو۔ اسے اپنے گھر کے صحن میں ہی ایک رسی درخت کے ساتھ باندھی
और दूसरा सिरा तुम्हारे दादा के हाथ में पकड़ा कर बोला, इसे मजबूती से पकड़ लो, चाहे जो कुछ भी हो जाए, इसे हाथ से मत छोड़ना। बस तुमने इस रस्सी को गौर से देखते रहना है। अगर तुम डर के उठ गए और अमल अधूरा रह गया तो तुम्हें बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ेगा। किसी कीमती चीज़ के जाने का भी अंदेशा है। उसने समझाया। तुम्हारे दादा बिल्कुल भी न जानते थे कि क्या होने वाला है, इसीलिए सर हिलाकर उसकी बात मानते रहे और टिकटिकी बांध कर देखने लगे। वो कहते हुए थे, अभी देखते ही देखते कुछ ही देर गुजरी थी कि रस्सी बिल्कुल पतली होकर धागे जैसी दिखाई देने लगी। चंद लम्हों बाद उसी धागे पर आगे पीछे दौड़ते हुए हाथी नजर आने लगे, जो मुसलसल मेरी तरफ बढ़ रहे थे। पहले वो दूर थे, फिर करीब आते दिखाई दिए, आहिस्ता आहिस्ता और करीब आने लगे। मुझे ऐसा महसूस हुआ मुझे कुचलते हुए आगे निकल जाएंगे। इससे पहले कि उनके पाँव के नीचे आकर कुचला जाता, चीख मारकर उठ खड़ा हुआ। मुझे यूँ महसूस हुआ कि इससे पहले मेरी नज़रें बंद थी और मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। अब सब कुछ वाज़ेह दिखाई देने लगा। खौफ से मेरा जिस्म पसीने में शराबूर हो चुका था। ये क्या किया तुमने? क्यों अमल छोड़कर उठ खड़े हुए? वो हिंदू दोस्त बोला, मुझे ये सब कुछ नहीं करना, मैं जा रहा हूँ। उसकी बात का जवाब देने के बजाय वो सब कुछ छोड़कर घर आ गए। लेकिन वो नहीं जानते थे कि वो अपने लिए कितनी बड़ी मुसीबत मोल लेकर आए हैं। अगले ही दिन तुम्हारे ताया अहमद अली पेट दर्द में मुब्तला हुए और 2 दिन तड़पने के बाद हमेशा के लिए हमें छोड़ गए। बेटे की मौत का जिक्र करते हुए आज भी उनकी आंखों से आंसू बहने लगे। अपने बेटे को दफनाने के बाद वो सीधे उस काले इल्म वाले माहिर हिंदू के पास गए ताकि उससे पूछे कि उन्होंने ऐसा कौन सा जुर्म किया था कि अपना बेटा ही कुर्बान करना पड़ गया। वो जब उसके डेरे पर पहुंचे तो मालूम हुआ कि वो तो कल मर चुका है। उसके एक मुरीद ख़ास ने, जो पहले भी उन्हें जानता था, ये वाली किताब तुम्हारे दादा के हाथ में दी और कहा कि ये ख़ास किताब आपका दोस्त आपके लिए छोड़ गया है। तुम्हारे दादा ने लेने से इनकार कर दिया तो वो बोला, इससे इनकार करोगे तो और भी नुकसान उठाओगे। मरता क्या न करता के मुताबिक उन्होंने वो किताब ले ली। अगर इससे फ़ायदा हासिल करना चाहते हो तो उल्टी तरफ से पढ़ना शुरू करना। उल्टा पढ़ोगे तो बहुत सी शक्तियाँ मिलेंगी, सीधा पढ़ोगे तो फ़ायदा ही फ़ायदा होगा। लेकिन घर आकर उन्होंने ये किताब मेरे हवाले कर दी और मुझे हुक्म दिया कि मरते दम तक इसकी हिफाजत करना, वरना नुकसान उठाओगी। उनके कहने के मुताबिक मैं इसकी हिफाजत न कर सके और नुकसान ही उठाया। लेकिन मेरी सुई एक बात पर आकर अटक गई। किताब को उल्टा पढ़ना है, सीधा पढ़ने से नुकसान होगा। ऐनी और माहा दोनों ने सीधी तरफ से पढ़ा था। मैं जल्दी से उठी और बाबा के कमरे से वो किताब उठाकर ले आई। क्या अब तुम भी इसे पढ़ना चाहती हो? बाबा ने मुझसे पूछा। जी, मैंने मुख्तसर जवाब दिया। क्या? सब हैरान होकर मेरी तरफ देखने लगे। मैं इसे सीधा नहीं, उल्टी तरफ से पढ़ूंगी, मैंने जवाब दिया। इसे उल्टी तरफ से पढ़ने से जो काले उनकी ताकतें तुम्हें मिल जाएंगी, उनका क्या करोगी? बाबा ने गुस्से से पूछा। वो मुझे इस काम से बाज रखना चाहते थे। इंसान को वही मिलता है जिसकी उसे चाहत होती है। मेरी चाहत ताकतवर होना नहीं, बल्कि माहा और ऐनी को वापस लाना है। इसीलिए मुझे ताकतें नहीं मिलेंगी। इससे पहले कि मुझे कोई और रोकता, मैं उधर ही फर्श पर आलती पालती मारकर बैठ गई और किताब को उल्टी तरफ से पढ़ना शुरू कर दिया। पहले चंद सफ़ात पर सिर्फ काला जादू सीखने के हवाले से हिदायत दी गई थी। इससे आगे न जाने किस ज़बान में मंत्र दिए हुए थे। जो लफ्ज़ मुझे समझ आता उसे पढ़ लेती और जिसकी समझ न आती उसे छोड़कर आगे बढ़ जाती। सब चुप साध कर मेरी तरफ देख रहे थे। किताब की लिखाई बहुत मोटे मोटे अल्फाज में की गई थी, इसीलिए मैं तेज़ी से पढ़ते हुए सफ़े उल्टा रही थी। अभी किताब का काफ़ी हिस्सा रहता था कि अचानक ही कमरे की लाइट जलने और बुझने लगी और फिर बुझ गई। थोड़ी देर बाद जब लाइट रोशन हुई तो मेरे सामने ज़मीन पर ऐनी बैठी हुई थी। गुस्से से गुर्राती हुई मुझे मारने के लिए आगे बढ़ रही थी, लेकिन किसी अनदेखी ताकत ने उसे रोक रखा था। वो मुझ तक नहीं पहुंच पा रही थी। मैंने पढ़ने का अमल जारी रखा। कुछ देर बाद वो बिल्कुल पुरसुकून हो गई और फिर निगाहों ने वो मंजर देखा जो इससे पहले किसी ने नहीं देखा था और ना सुना था। अचानक ही ऐनी अपनी असली शक्ल में वापस आ गई। उसे देखकर सबने ऊंची आवाज़ में कलमा पढ़ा। अपने वालिदैन को देखकर ऐनी हैरत के साथ साथ खुश भी हो रही थी। खाला ने आगे बढ़कर उसे ज़मीन से उठाया और अपने पास बिठाकर खामोश रहने का इशारा किया। थोड़ी देर गुजरी थी कि कमरे की लाइट पहले की तरह जलना और बुझना शुरू हो गई। सब
सांस रोक कर बैठ गए। कमरे में मुकम्मल अंधेरा हो गया और जब रोशनी हुई तो गुस्से से गुर्राती हुई माहा मेरे सामने ज़मीन पर बैठी हुई थी। मैंने अपना काम जारी रखा और फिर वो भी अपनी असल हालत में वापस आ गई। मैं तब तक किताब पढ़ती रही जब तक पूरी मुकम्मल ना हो गई। मुकम्मल पढ़ने के बाद उसे बंद करके मैंने एक लंबी सांस ली। इस वक्त शाम का वक्त हो रहा था। तकरीबन सारा ही दिन इस काम में सर्फ हो गया। अब मैं बहुत थक चुकी थी। ये किताब मुझे दो, मैं इसे इसी वक्त नहर में फेंक कर आता हूँ। बाबा ने मुझे उठाते हुए ये कहा, नहीं, तुम इसे मत हाथ लगाना, ऐसा ना हो कि कोई नुकसान हो जाए। तुम इधर ही बैठकर इसका एक एक सफ़ा फाड़ दो और फिर शॉपर में डालकर साथ जाओ और पानी में फेंक दो। शॉपर में पत्थर भी डाल देना ताकि गहराई में चली जाए। दादी अम्मी ने बाबा को रोकते हुए मुझसे ही सब काम करने को कहा। दादी अम्मी के कहने के मुताबिक मैं और बाबा उसे नहर में फेंक कर आए थे। या अल्लाह, तेरा लाख लाख शुक्र है कि इससे जान छूटी। बाबा ने आसमान की तरफ देखते हुए शुक्र अदा किया। गो के वापस आकर मैंने सबसे पहले नहाकर लिबास तब्दील किया और 2 नफल शुक्राने के अदा किए, जिसने हमें हर तरह की मुसीबत से बाहिफाजत निकाल लिया। या अल्लाह, तेरा करम है। एक बात मैं हमेशा के लिए मैंने अपने पल्लू से बांध ली कि बड़ों की हर बात माननी चाहिए, वरना नाकामी और पछतावा ही मुकद्दर बनता है। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए और हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, अगर आपके किसी दोस्त, रिश्तेदार या बहन के साथ खुदा न खास्ता इस तरह का कोई भी वाकया पेश आया है तो हमें कमेंट सेक्शन में उसके बारे में जरूर बताइए।